बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आइए तालीम के एक ऐसे मरहले पर बात करें जो मरहला बहुत ही आम है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा समाज और हमारी सोसाइटी उस मरहले पर तालीम में तकरीबन 100% शरीक हो रहे हैं। 100% ना सही तो 90% हिस्सा ले रहे हैं। वो है प्राइमरी तालीम। यानी उमूमी तौर पर हर घर के बच्चे प्राइमरी तालीम हासिल करने के लिए निकलते हैं। हर माँ बाप को ये फिक्र होती है कि उसके बच्चे प्राइमरी मदरसों में, स्कूल में जाकर अपनी तालीम को हासिल करें। स्कूल अलग अलग है, उनका मेयार अलग अलग, उनकी अंदाज़े तालीम, उनका सिस्टम अलग अलग, उनके ग्रेड्स भी अलग अलग और अखराजात भी अलग अलग। इस एतबार से हमें इस गुफ्तगू को आगे नहीं ले जाना, वो सब आपके सामने। हमें इस पहलू पर जो चीज़ ध्यान रखनी है वो ये कि ये जो प्राइमरी का मरहला है ये दरअसल तालीम का फाउंडेशन होता है, तालीम की बुनियाद होती है। और इसी उम्र में बच्चे की उम्र इतनी तेज़ भागती है कि अगर आपने सही फैसला लिया तो आपका बच्चा तालीम का सफ़र अच्छा तय करेगा। बच्चे की तालीम का सफ़र उसके मकसद के एतबार से मुतय्यन होता है। हम आप इस बात को ज़हनों में बिठा लें कि अगर तालीम का मकसद नहीं तय है तो उसका सफ़र कभी भी अच्छा नहीं हो सकता है। आपने क्या तय किया है, तय बात है। इस सिलसिले में हम और आप बहुत कमज़ोर हैं। हमारे आपके यहाँ गुफ्तगू बहुत कम होती है, हम खुद भी कम सोचते हैं और बच्चा तो कम सोचने की पोजीशन में होता है। हमारे घरों में, हमारी महफिलों में बहुत कम इस पर गुफ्तगू होती है। हालांकि होना तो ये चाहिए कि कमोबेश साल में एक समाज के लोग, एक सोसाइटी के लोग, एक ग्रुप के लोग, एक ख़ानदान के लोग, एक रिश्तेदार आपस में इकट्ठा हों और बच्चों के तालीम के सिलसिले में गुफ्तगू करें। बच्चों के तालीम पर गुफ्तगू बहुत ज़रूरी है। आज हम और आप जब किसी कामयाब बच्चे की कहानी सुनते हैं, उसका रिज़ल्ट देखते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं तो हम बहुत खुश होते हैं और अफसोस करते हैं और सोचते हैं काश हमारा बच्चा भी ऐसे ही आगे बढ़ता। आपके बच्चे के अंदर कोई कमज़ोरी नहीं, आपका बच्चा भी आगे जा सकता है, आपका बच्चा भी कामयाब हो सकता है। लेकिन उस वक्त जब आपने भी उसी तरह सोचा हो जैसे एक कामयाब बच्चे के वालिदैन ने या उसके उस्ताद ने या किसी खैर खां ने सोचा है। इसके लिए आपको कोशिश करनी पड़ेगी, महफिलों की गुफ्तगू का मौजू बनाना पड़ेगा। हमारे और आपके घरों की गुफ्तगू का मौजू बनिए। बच्चों की तालीम उनका मुस्तकबिल है, बच्चों की सेहत उनका मुस्तकबिल है, बच्चों की परवरिश, उनका अखलाक, उनके आदात ये उनका मुस्तकबिल है। उनकी तरबियत से उनका मुस्तकबिल बनेगा और तालीम ये वो मुस्तकबिल है जो तमाम चीज़ों पर हावी रहेगा। तालीम की बुनियाद पर उसके अखलाक व आदाब भी अच्छे होंगे, तालीम की बुनियाद पर उसकी सोसाइटी अच्छी बनेगी, तालीम की बुनियाद पर उसका कैरियर अच्छा बनेगा, तालीम की बुनियाद पर वो अपने आप को स्टैंड कर सकेगा। गोया ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा कमज़ोर पहलू हमारी समाज और सोसाइटी का है, वो है तालीम का पहलू। और इसलिए मैं इस पर गुफ्तगू कर रहा हूँ कि अभी तालीम वो हमारे लिए एक मसला बन गया है। लॉकडाउन की वजह से या कोविड-19 की वजह से हम इस कश्मकश में हैं कि हम अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकते। अब क्या करें? हमें एहसास हुआ है कि हाँ, तालीम एक सिस्टम है, एक निज़ाम है। वरना तो हम आदी थे, कहीं ना कहीं एडमिशन होता था, कहीं ना कहीं चले जाते थे बच्चे, कुछ पढ़ाई शुरू हो जाती थी और उनका तालीमी सफ़र शुरू हो जाता था। चूँकि बाकायदा तालीमी सफ़र शुरू नहीं हो सका है, इसलिए एक ये मौजू बन गया है। इस मौजू में आइए
آج صرف اور صرف ہم بات کریں گے تعلیم کے مقاصد کی بنیاد پر تعلیم کا سفر طے ہوگا. آپ کے بچے کے کیا کیا مقاصد ہو سکتے ہیں. بہت زیادہ بڑے پیمانے پر تفصیلات نہیں ہونا چاہیے. کوئی ضروری نہیں کہ آپ جانیں، جو لوگ جانیں وہ اچھا کام ہے، لیکن کم از کم بنیادی طور پر آپ کو اتنا تو جاننا ضروری ہے. نمبر 1، آپ اپنے بچے کو حافظ بنانا چاہتے ہیں کہ نہیں. حافظ اس لیے میں نے پہلے کہا کہ حفظ کی عمر بچپنے کی عمر ہوتی ہے. حافظ کا مطلب قرآن کو یاد کرنے والا. حافظ کا مطلب کہ اس کے ماں باپ کے سر پر قیامت کے دن تاج رکھا جائے گا. حافظ کا مطلب کہ آپ کا بچہ ذہین ہو جائے گا. قرآن اگر اس نے یاد کر لیا تو گویا کہ اس نے ذہانت کا امتحان پاس کر لیا. تو اس لیے اگر آپ یہ خواہش رکھتے ہیں تو آپ کو اس پر پلان کرنا پڑے گا. ایسا نہ ہو کہ وقت نکل جائے اور آپ سوچیں، آپ بھی پچھتائیں اور آپ کا بچہ بھی پچھتائے. پھر اسے آپ حفظ کے لیے لگا دیں اور اس کا پورا کیریئر ڈسٹرب ہو جائے اور وہ حفظ کرتے کرتے اس عمر کو پہنچ جائے کہ بقیہ تعلیم کے راستے اس کے لیے مسدود ہو جائے. آپ اپنے بچے کو پروفیشنل کورسز میں لے جانا چاہتے ہیں یا اکیڈمک کورسز میں لے جانا چاہتے ہیں یا ریسرچ میں لے جانا چاہتے ہیں. یہ بڑا میدان ہے. ہر پروفیشنل کورسز میں سینکڑوں کورسز ہیں، لیکن بڑے بڑے جو کورسز ہیں اس میں آپ کیٹیگری کر لیجیے کدھر آپ کے بچے کا ذہن چل رہا ہے. آپ اس اعتبار سے ریڈ کریے. آپ کسی پڑھے لکھے انسان کے پاس لے جائیے. کوئی آپ کے گھر میں آپ کا مہمان، رشتہ دار، دوست آیا ہو جو پڑھا لکھا ہو، جسے تھوڑا تجربہ ہو، اس سے بچے کو ملوائیے، گفتگو کروائیے، وہ اندازہ کرے. اور سال میں سماج اور سوسائٹی میں اس طرح کی ایک کم سے کم نشست ہو جس میں بچوں کی صلاحیت نکھرے، بچے سمجھیں کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا. جب ہم اور آپ مستقبل کی تلاش کے لیے کوششیں کریں گے تو یقین جانیے کہ مستقبل ہمارے سامنے آئینہ بن کر آ جائے گا. ہم دیکھ لیں گے اس میں اپنے مستقبل کو. لیکن جب ہم مستقبل کو تلاش ہی نہیں کریں گے تو وہ آئینہ ہمارے سامنے ہوگا، لیکن ہم اس میں اپنے مستقبل کی کوئی چیز بھی نہیں دیکھ سکیں گے. اس لیے آئیے ہم پرائمری کی تعلیم پر توجہ دیں. پرائمری ہی میں طے کریں کہ اس بچے کو کیا بننا ہے. یاد رکھیے، آپ کا طے کرنا اور یقینی طور پر وہی ہونا یہ ضروری نہیں. انسانی زندگی کا تجربہ یہ بتلاتا ہے کہ طے کر لینے سے صرف نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، اس کے لیے آپ دعا کریں اور وہ بچہ کوشش کرے گا اور اسے اچھے اساتذہ ملیں گے تب وہ ہوگا. لیکن اگر آپ نے طے ہی نہیں کیا تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، سب مائنس ہو جائے گا. تو وہ چیزیں جو آپ کو کرنا ہے اسے پہلے آپ کو کرنا ہے، آپ کو اس پر توجہ دینی ہے. پھر انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ تو کہہ ہی رہا ہے کہ جب آپ کوشش کریں گے، جب آپ سوچیں گے تو اللہ توفیق بھی دے گا اور اللہ تبارک تعالیٰ اسے پورا بھی کرے گا اور لوگ آپ کو میسر آ جائیں گے. تو پہلا مرحلہ ہے کہ پرائمری کے مرحلے میں اپنے بچے کے مستقبل کو طے کرنے کی کوشش کیجیے. آپ کا بچہ پروفیشنل کورسز میں جانا چاہتا ہے، اکیڈمک کورسز میں جانا چاہتا ہے، ریسرچ میں جانا چاہتا ہے. اگر اس کا آپ نے فیصلہ لیا ہے تو آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ اس کے لیے کتنا وقت درکار ہے، اس کے لیے کتنا سرمایہ درکار ہے، اس کے لیے کیا کیا روٹس ہیں اور اس کے لیے کیا کیا کوششیں کریں. اسی طرح اگر آپ کے بچے کا رجحان علم شریعہ میں ہے، یاد رکھیے ابھی ہم نے عالم کو بچپن سے ایک کورس بنا دیا ہے، ورنہ ایسا نہیں ہے. تعلیم ایک کورس ہے، عالم کورس نہیں ہے. عالم تو اسپیشلائزیشن کو کہتے ہیں. جیسے ایک بچہ جب پرائمری میں ہوتا ہے، مڈل میں ہوتا ہے، ہائی اسکول میں ہوتا ہے تو کوئی اس سے نہیں کہتا ہے کہ تم ڈاکٹر بن جاؤ. اس کے لیے ڈاکٹر کا کورس بعد میں ہے. یہ مرحلہ کراس کر لے گا، اسے ڈاکٹر بننا ہوگا تو بنے گا. بالکل اسی طرح علم شریعہ ہے. کوئی شخص اپنے تعلیمی مرحلے کو مکمل کر لے گا، پرائمری کو مکمل کر لے گا، اس کے بعد اگر وہ علم شریعہ میں مہارت کرنا چاہے گا تو انشاءاللہ اسے مل جائے گا. آئیے ہم اور آپ اس اہمیت کو سمجھیں کہ پرائمری کی تعلیم کا مرحلہ بہت اہم مرحلہ ہے، آپ کے بچے کے لیے فیصلہ کن مرحلہ ہے.